अस्सलाम वालेकुम दोस्तों जिसके लिए 4 साल हुकूमत में अपोजिशन को जेलों में डाला, नालायकियां छुपाई, धमकियां दी, मीडिया को कंट्रोल किया, मुखालिफ आवाज़ों को डराया, धमकाया, पूरी दुनिया में जाकर कैंपेन की इस नालायक के लिए, आज ये नालायक उसी को धोखेबाज कह रहा है। जी, इमरान खान साहब ने कहा है कि मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती जनरल बाजवा को एक्सटेंशन देना मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती है, कमज़ोरी थी, मुझे बहुत धोखे दिए गए हैं। ये कौन कह रहा है? इमरान खान कह रहा है। किसके बारे में कह रहा है? जनरल बाजवा के बारे में। किस जनरल बाजवा के बारे में? जिस जनरल बाजवे ने एक चलती हुई हुकूमत, 5.9 पर जीडीपी, दुनिया में बेस्ट ग्रोइंग जो इकॉनमी थी, डॉलर कंट्रोल, मईशत भाग रही थी, पूरी दुनिया पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करने के लिए, सी पैक में पार्टनर बनने के लिए तरले और मिन्नतें कर रहा था। दुनिया की बड़ी बड़ी ताकतों को हम लोग आंखें दिखा रहे थे। सऊदी अरब से हमने पंगा लिया कि नहीं भेजेंगे अपनी फौज, और बहुत सारे दूसरे जो ब्लॉक बन रहे थे, रशिया और तुर्की के साथ बड़े अच्छे तलकात। सिर्फ इस वजह से जनरल बाजवा साहब ने सब कुछ ख़त्म कर दिया कि उनको अपने लाडले को लाना था। कौन सा लाडला? जी, इमरान खान साहब को लेके आना था। और आज वो लाडला 3.5 साल के बाद कह रहा है कि मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती जनरल बाजवे को एक्सटेंशन देना था। कहते हैं कि मुझे पता ही नहीं चला कि हुआ क्या है। कुछ क्लिप हैं, वो आपको सुनाते हैं। पहले आप वो क्लिप सुन लें, साथ साथ फिर उनसे बात भी करते हैं। पहले ये क्लिप सुने। लेकिन मैंने पहली दफा, जो मेरी जनरल बाजवा से मेरे 3.5 साल गुजरे, पहली दफा मैंने रियलाइज किया कि कितनी बड़ी मेरी कमजोरी है, क्योंकि मैं इसको ट्रस्ट कर लेता था। जो जनरल बाजवा कहता था, मैं कहा हाँ, हम दोनों मुल्क के लिए हैं, एस्टेब्लिशमेंट है, फौज है, हमारे इंटरेस्ट एक ही है कि मुल्क को बचाना है। मुझे ये पता ही नहीं था कि किस तरह मेरे से धोखे दिए गए, झूठ बोले गए। यानी हम आखिरी दिनों में भी, जब हमें पता था कि ये साजिश चल रही है, मुझे आईबी की रिपोर्ट आ रही थी कि गेम चल रही है। अब आईबी वाला स्टेटमेंट देगा मैंने कोई रिपोर्ट नहीं दी थी, उससे भी निकलवा लेंगे थोड़े दिनों में। वो क्या बेचारे निकालेंगे, वो बेचारा वो भी मुझे डर डर के कहता। जी, जनरल बाजवा पर भरोसा सबसे बड़ी कमजोरी थी, हमें धोखे दिए गए। कह रहे हैं जी कि हमें धोखे दिए गए, और बाजवा साहब पर जो भरोसा करना था वो हमारी बहुत बड़ी कमजोरी थी। बाजवा साहब पर हमें भरोसा नहीं करना चाहिए था, क्योंकि बाजवा साहब तो इतने वो कहते हैं कि ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया हुआ था। जब ट्रक की बत्ती के पीछे खाली मुझे नहीं लगवाया था, अपने बहुत सारे कोलीग्स को भी लाया हुआ था। और अपने कोलीग के साथ क्या किया जी, अब आपको समझ लग रही है कौन की कोलीग से बात कर रहे हैं? जी, जनरल फैज साहब की बात कर रहे हैं कि उनको भी ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया हुआ था, और फिर मुझे भी ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया हुआ था, लेकिन बाजवा साहब उधर दूसरे कह रहे थे। अच्छा, अब ये इमरान खान दूसरे क्लिप में कह रहे हैं, ये सुने जी, कह रहे हैं कि बाजवा साहब को एक्सटेंशन नहीं देनी चाहिए थी, और उस वक्त हालात ऐसे पैदा कर दिए गए थे कि हमारे पास कोई चॉइस नहीं थी कि बस हम सब कुछ ठीक कर लेंगे। हालात बहुत ख़राब हैं इंडिया के साथ, और दूसरे जो भी जिस तरह करके मसले मसाइल बताए गए, तो इसलिए हमें एक दफ़ा आप एक्सटेंशन दें, उसके बाद हम सब कुछ कंट्रोल कर लेंगे। साथ में ये भी फरमा रहे हैं कि किसी भी आर्मी चीफ को, फौज में किसी भी जनरल को एक्सटेंशन नहीं देनी चाहिए। ये कौन साहब कह रहे हैं? इमरान खान साहब। जी बिल्कुल ठीक। आप इमरान खान साहब वज़ीर-ए-आज़म बनने से पहले हमें वो किस्से सुनाया करते थे कि चलती हुई जंग में भी जो एक्सटेंशन है वो नहीं देनी चाहिए, और जब वक़्त आया और आपको सिर्फ एक दफ़ा वज़ीर-ए-आज़म अपने टनोर में लगाना था, आपने एक सादे कागज़ पर हाथ से लिखकर एक्सटेंशन दे दी थी। शायद आप भूल रहे हैं। और लेकिन नवाज शरीफ जो है, उसने जो पहले दिन कहा, पहली हुकूमत अपनी गंवा ली, लेकिन इस बात पे समझौता नहीं किया कि किसी भी जनरल को एक्सटेंशन नहीं देनी। तो इसका मतलब है आज फिर वापस आप नवाज शरीफ के
نقشے قدم پر چلنے کی کوشش کر رہے ہیں اور ہیرو بن رہے ہیں. نہیں، عمران خان صاحب ایسے نہیں. جب آپ کے بس میں تھا تب آپ نے انکار نہیں کیا، تب آپ نے اپنے لالچ کے لیے تاکہ آپ کی حکومت چلتی رہی ایکسٹینشن دی تھی. اس لیے ایکسٹینشن نہیں دی تھی کہ ملک میں حالات خراب ہیں. آپ سے بہتر کون جانتا تھا کہ ملک میں حالات خراب ہیں؟ تو اس لیے یہ کہنا کہ ملک میں حالات خراب ہیں تو اس لیے ہمیں ایکسٹینشن دینی پڑی، نہیں. یہ بھی فرمایا عمران خان صاحب نے کہ مجھے دھوکہ دیا گیا، مجھے پتہ ہی نہیں چلنے دیا گیا کہ یہ سب کچھ کب کر رہے تھے. جب نواز شریف کے ساتھ ان کی کوئی ڈیل ہوگی تو مجھے نہیں پتہ چلنے دیا. اور کہتے ہیں کہ جب باجوہ کو، جب جنرل فیض کو انہوں نے ہٹایا تھا تو ہٹانے کا مقصد یہ تھا تاکہ اسی لیے میں ہٹانا نہیں چاہتا تھا کیونکہ مجھے اندیشہ تھا کہ یہ گیم کریں گے. اور پھر وہی ہوا، جب جنرل فیض کو ہٹا دیا گیا تو اس کے بعد یہ پھر باہر سے گیم کرے تھے، لیکن مجھے پتہ ہی نہیں چلنے دیا. اب یہاں پہ پوائنٹ یہ ہے کہ جناب آپ ملک کے وزیر اعظم ہیں اور آپ کو یہی نہیں پتا کہ آپ کے ملک میں اسٹیبلشمنٹ کیا کر رہی ہے، تو پھر آپ کس بات کے وزیر اعظم ہیں؟ پھر ساتھ میں یہ بھی فرما رہے ہیں کہ آئی بی والا مجھے بتاتا تھا آگے، اور وہ اتنا ڈرتا تھا آئی بی والا ان سے کہ وہ مجھے لکھ کر رپورٹ نہیں دیتا تھا، وہ آ کر میرے کان میں بتاتا تھا، اونچی بھی نہیں بولتا تھا کہ آپ کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں، آپ کچھ کر لیں. اور دوسری طرف کہتے ہیں کہ مجھے پتہ ہی نہیں چلا. اپنی ہی بات کو عمران خان جو ہے وہ غلط ملت ثابت کرتا ہے. عمران خان کی کسی بھی بات کو کیا کہا جائے. اور ابھی یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جو آئی بی والا ہے وہ بھی کچھ دن سامنے آ کے اس کی کوئی تردید کر دے گا یا کچھ کر دے گا، لیکن اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا کیونکہ آئی بی والا مجھے یہ سب کچھ کہتا رہا ہے. عمران خان نیازی نے ساتھ میں یہ بھی کہہ دیا ہے کہ جو باجوہ صاحب ہیں وہ اپنے کچھ کولیگز کو بھی گولیاں دیتے تھے میرے ساتھ ساتھ. تو اس کا مطلب ہے کہ اب باجوہ کے کولیگ کون ہے جس کو گولیاں دی ہیں؟ عمران خان صاحب میرے خیال میں جنرل فیض صاحب کے بارے میں بات کر رہے ہیں، کیونکہ دکھ اور تکلیف اصل عمران خان کو یہی ہے کہ جنرل باجوہ صاحب جو ہیں انہوں نے گیم جو کی ہے. حالانکہ یہاں پہ کہنے والے یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ پنجاب کی حکومت جو ہے وہ باجوہ صاحب نے ہی بنوائی ہے عمران خان صاحب کو کاف لیگ کے ساتھ مل کے، لیکن عمران خان یہاں پہ کچھ اور ہی تسلیاں دے رہے ہیں ہمیں، کچھ اور ہی کہہ رہے ہیں. لیکن اب یہ بات وہ مان رہے ہیں کہ توسیع دے کر بہت غلطی کی ہے. جب توسیع دی تھی تب جو لوگوں نے کہا تھا کہ عمران خان صاحب آپ کا اس نام لسٹ میں نام لکھا گیا ہے، بلکہ اس وقت تو عمران خان صاحب کہتے تھے کہ جناب موقع دی نزاکت یہی ہے اور باجوہ صاحب جیسا لیڈر کوئی نہیں، باجوہ صاحب جیسا جمہوری سوچ رکھنے والا جنرل آج تک زندگی میں دیکھا ہی نہیں. باجوہ صاحب اور میں ایک پیج پر ہیں، اور باجوہ صاحب کی تعریف میں عمران خان صاحب جو ہے وہ زمین آسمان ایک کرتے تھے. لیکن اب یہاں پر عمران خان صاحب نے اپنا سیاسی کیریئر تباہ کیا ہے اور پھر اپنے دوست فیض صاحب کا عسکری جو کیریئر ہے وہ تباہ کیا ہے. اب جو فیض صاحب ہیں وہ بھی بلا کر جو ہوا یا کیا کرتے تھے وہ آپ کے سامنے ہے. عمران خان صاحب کے بارے میں یہ ہے کہ انہوں نے بنی گالہ میں بلایا جنرل باجوہ صاحب کو، اور جب ان سے وہاں پر یہ کہا کہ جناب آپ تاحیات جو ہے نا وہ آپ ایکسٹینشن لے لیں، اور جب اب تک آپ کا دل کرتا ہے وہ ایکسٹینشن لے لیں. اب عمران خان صاحب اس بات پہ نہیں آئیں گے. اب عمران خان صاحب کسی کو یہ نہیں بتائیں گے، یہ ضرور بتائیں گے کہ مجھ سے دھوکہ ہو گیا، میں اعتبار کرتا تھا، میں جب ان سے کہتا تھا کہ یہ چیز ہو رہی تو کہتے نہیں کیا ہو گیا جناب، کیا بات کر رہے ہیں خان صاحب. ملک کے لیے اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان ایک ہی چاہتے ہیں. عمران خان جو ہے وہ بھی چاہتا ہے کہ ملک آگے جائے، تو اسٹیبلشمنٹ تو چاہتی ہے، تو ہم ایک پیج پر ہیں، ہم تو کسی دوسری سائڈ پر نہیں ہیں. لیکن جب بلا کر بنی گالہ میں عمران خان صاحب نے ایکسٹینشن دینے کی کوشش کی اور جب وہ نہیں مانے تو یہ بھی کہا کہ آپ تاحیات کے لیے آرمی چیف بن جائیں، جب تک ہماری حکومت رہے گی آپ کو کوئی نہیں ہٹائے گا. یہ باتیں نہیں عمران خان بتاتے، لیکن اب یہ ضرور کہتے ہیں کہ کیسا احسان فراموش انسان ہے. اس جیسے احسان فراموش آپ کبھی زندگی میں نہیں دیکھیں گے جتنے بڑے احسان فراموش عمران خان صاحب ہیں. لیکن کیونکہ یہ ان کی نیچر ہے، ایسا وہ ہمیشہ کرتے آئے ہیں اور کرتے رہیں گے، تو اس لیے عمران خان صاحب کا کچھ نہیں کیا جا سکتا. لیکن ابھی یہ شروعات ہیں. ابھی دیکھیے گا کئی یوٹیوبروں کو بلائیں گے اور ماضی کے قصے کہانیاں سنائیں گے. اسی بات سے حفیظ اللہ نیازی صاحب ڈراتے تھے کہ جس دن یہ بندہ الٹا ہو گیا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، اسٹیبلشمنٹ کے لیے بڑے مسئلے مسائل ہوں گے. تو آنے والے دنوں میں اسٹیبلشمنٹ کے لیے مسئلے مسائل ہوں گے. وہ جو ابھی اس موجودہ چیف آف آرمی سٹاف ہیں ان کے بارے میں بھی
عمران خان صاحب آہستہ آہستہ کھلیں گے، لیکن ابھی فی الحال 1-2 مہینہ جو ہے وہ چیک کریں گے کہ ماحول کس طرف جا رہا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات اس انسان کے شر سے پاکستان کو محفوظ رکھے. آمین. اجازت دیں. خدا حافظ.